अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक व सल्लम व सल्लि अलैहि। हम 192 तक सूरह बकरा की याद पूरी कर चुके हैं और आज हम 193 से शुरू करेंगे। इतनी लंबा गैप आने की कुछ घरेलू वजूहात थी। पीछे डेंगू फिर शुरू हुआ था और घर में काफ़ी परेशानी आई हुई थी, इसलिए जो है वक्त इतना लगा। लेकिन अल्लाह से दुआ है कि आइंदा हम इंशाल्लाह कोशिश करते रहेंगे कि अपने सुनने वालों को थोड़ा थोड़ा करके सुनाते रहें। तो चलें जी शुरू करें। अश्शहरुल हराम बिश्शहरिल हरामी अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अश्शहरुल हराम बिश्शहरिल हराम वल हुरुमातु क़िसास फमन अअतदा अलैकुम फ़अतदू अलैहि बिमिस्लि मा अअतदा अलैकुम वत्तकुल्लाह वअलमू अन्नल्लाह मअल मुत्तक़ीन वअन्फ़िक़ू फ़ी सबीलिल्लाहि वला तुल्क़ू बिअयदीकुम इलत तहलुका वअहसिनू इन्नल्लाह युहिब्बुल मुहसिनीन। माशाअल्लाह जज़ाकल्लाह। अश्शहरुल हराम बिश्शहरिल हरामी, महीने हुर्मत वाले बदले महीनों हुर्मत वालों के हैं। वल हुरुमात, और हुर्मतें क़िसास बदला हैं, यानी अदला बदला है। इस आयत में अल्लाह ताला ने फरमाया है कि हुर्मत वाले महीने जो हैं वो हुर्मत वाले महीनों का लिहाज रखा जाए और उसमें ऐसी लड़ाई झगड़ा ना किया जाए, कत्लो गारत ना की जाए। और हुर्मतें जो हैं वो अदला बदला हैं, यानी अगर हुर्मत के महीनों में कोई इस तरह का कोई लड़ाई झगड़ा करता है तो फिर मुसलमानों को भी हुक्म हुआ कि तुम भी उसका बदला ले सकते हो। फमानी दादा, तो जो कोई ज़्यादती करे अलैकुम तुम पर, फ़अतदू, तो तुम भी ज़्यादती करो अलैहि उस पर, मिसली भी मिसली मानद उसके, मातदा जो उसने ज़्यादती की अलैकुम तुम पर। वत्तकुल्लाह, और अल्लाह ताला से डरो, वालमू, और जान लो, अन्नल्लाह, बेशक अल्लाह ताला, मअल मुत्तक़ीन, साथ मुत्तकियों के है, परहेजगारों के है। ये आयतें जो हैं जब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा के साथ उम्रा करने के लिए 6 हिजरी में सहाबा के साथ गए तो उम्रा करने की नीयत से, लेकिन कुफार मक्का ने मुसलमानों को, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, सहाबा कराम को उम्रा करने से रोक दिया और उन्हें कहा कि आइंदा साल आना, और शराइत कड़ी रखी कि जब दोबारा आएँ तो अपनी जो तलवारें हैं वो नियाम में लेकर आएँ, और इस तरह से और भी बातें की। तो मुसलमान जो है वो 3 दिन से ज़्यादा जो है मक्का में ना ठहर सकेंगे। तो ये जुल्कादा का महीना था जो हुर्मत वाले महीनों में से एक है। तो जब दूसरे साल मुसलमानों का मुआहदा पूरा हुआ तो दोबारा मक्का जाना था, तो अल्लाह ताला ने उस मौका पर ये आयत नाज़िल फरमाई कि अब अगर दोबारा मक्का वाले यानी कुफार मक्का मुसलमानों को रोकें तो हुर्मत वाले महीनों के बदले ही हुर्मत वाली हुर्मतें हैं, लेकिन अगर वो लड़ाई करें या ज़्यादती करें तो फिर उनके साथ उतनी ही ज़्यादती करना जितनी कि वो तुमसे करें, और अल्लाह ताला से डरते रहना। तो ये जो है आयात इस महीने की हुर्मत को कुफार मक्का ने तो बमाल किया था, लेकिन अल्लाह ताला ने फरमाया अगर वो दोबारा ऐसा काम करेंगे और वो हुर्मत का ख्याल ना रखेंगे तो फिर मुसलमानों को हुक्म दिया कि तुमने भी जो है इस बदले में कि वो जान ले सकते हैं या उम्रा करने से रोकते हैं तो फिर वहाँ तुम भी जंग कर सकते हो या उनसे लड़ सकते हो। तो जिहाद के लिए भी अल्लाह ताला ने फिर हुक्म फरमा दिया। और इसी तरह इससे बाज़ लोगों ने कहा कि ये जो जिहाद है इसको यानी कि बाज़ ने कहा कि तर्क कर देना चाहिए और बाज़ ने कहा कि जारी रखना चाहिए। और आज देख लें कि अगर जिहाद जारी रहता तो कुफार हम पर इस तरह से टूट कर ना पड़ते
کہیں کشمیر میں، تو کہیں فلسطین میں، تو کہیں برما میں، تو کہیں جہاں جہاں بھی دیکھیں مسلمان جو ہیں وہ پس رہے ہیں کفار کے ہاتھوں۔ اور آگے پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ سے ڈرتے رہو، اللہ سے ڈرنا ہے، ڈر کر ہر کام کرنا ہے اور متقی بننا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جان لو کہ اللہ تعالیٰ پرہیزگاروں کے ساتھ ہے، یعنی اگر حکم دے بھی دیا ہے تو پھر بھی اپنی حد میں رہ کے کام کرنا ہے۔ آج دیکھ لیں جو اسرائیل ہے وہ فلسطین پر کس طرح سے چڑھائی کیے ہوئے بیٹھا ہے، کتنا نقصان کر دیا ہے ہمارے مسلمانوں کا، لیکن مسلمان ہیں کہ اب وہ اس طرف دیکھ ہی نہیں رہے، سب کو اپنے اپنے مفاد کی پڑی ہوئی ہے۔ اور اسی طرح اللہ تعالیٰ نے تو فرمایا تھا کہ ڈر کے کرنا، یعنی مجھ سے ڈرنا، اور آج ہم کس سے ڈر رہے ہیں؟ ہم کفار سے ڈر رہے ہیں، اپنے مفادوں کی خاطر، اپنے فائدوں کی خاطر۔ اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَأَنفِقُوا، اور خرچ کرو، فی سبیل اللہ، اللہ کی راہ میں، وَلَا تُلْقُوا، اور مت ہلاکت میں ڈالو، بِأَیْدِکُم، اپنے ہاتھوں کو، إِلَى التَّهْلُكَةِ، ہلاکت میں، یعنی اپنے تلقوا کا مطلب ہوتا ہے ڈالنا۔ اور اللہ نے فرمایا کہ اب تم اللہ کی راہ میں خرچ کرو۔ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کا اللہ تعالیٰ نے بہترین طریقہ ہمیں بتایا ہے کہ زکوٰۃ دو، خیرات کرو مسکینوں، غریبوں، یتیموں پر، اور راہ چلتے مسافروں پر، اور ان لوگوں پر جو اللہ کی راہ میں تبلیغ کے لیے، دین تبلیغ کی خاطر نکلیں، اور جہاد فی سبیل اللہ کے لیے۔ تو آج ہم صدقہ خیرات تو بہت کر رہے ہیں، تمام مسلمان جہاں بھی دیکھیں، سعودی عرب کو دیکھیں بہت خیرات کر رہا ہے، اور ایران کو دیکھیں بڑا صدقہ خیرات کرتے ہیں، کہیں بھی دیکھیں، دبئی کو دیکھیں، جتنے بھی عرب ممالک ہیں مسلمان ہیں، جہاں جہاں بھی ہیں، صدقہ خیرات زکوٰۃ تو بہت دے رہے ہیں، لیکن جہاد فی سبیل اللہ میں کوئی بھی آگے نہیں بڑھ رہا، بلکہ سب کیا ہے کہ ڈرتے ہیں کہ اگر ہم نے جہاد کے لیے کہا تو امریکہ جو ہے وہ اسرائیل کا ساتھی ہے تو ہم پہ چڑھائی کر دے گا۔ دیکھا نا، پھر جب مسلمان آپس میں ہی پھٹے ہوئے ہیں، ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے نہیں ہیں، اندرونی مفاد اپنے ہیں۔ اور یہ بھی دیکھیں کہ ہندوستان کی عورت کو مدینہ شریف میں بلا لیا اپنی تجارت کی خاطر۔ تو جب اپنے ذاتی مفاد سے مسلمان لڑ رہے ہیں یا ذاتی مفاد کو ہی آگے رکھا ہوا ہے تو پھر جہاد فی سبیل اللہ تو نظر نہیں کہیں بھی آتا، کیونکہ جب انسان اپنی خواہش کو آگے رکھتا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرنے کو بھول جاتا ہے۔ تو اب دیکھیں کہ اللہ تعالیٰ نے تو فرمایا کہ اپنے ہاتھوں کو ہلاکت میں نہ ڈال لینا۔ اب وَأَحْسِنُوا، اور احسان کرو، إِنَّ اللَّهَ، بے شک اللہ تعالیٰ، يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ، پسند کرتا ہے احسان کرنے والوں کو۔ تو احسان کس طرح کرو کہ غربا کی مدد کرو، اور یتیموں مسکینوں کی مدد کرو، اور اپنے بہنوں کی مدد کرو، ان پہ احسان کرو، اور اللہ احسان کرنے والوں کو پسند کرتا ہے۔ اس چھوٹے سے آیت کے مطلب میں کہ ان اللہ یحب المحسنین، اس کا بہت بڑا مطلب ہے کہ بعض لوگ احسان تو کرتے ہیں لیکن بار بار اس احسان کو دوسروں کے سامنے جتلانا اور کہنا کہ میں نے فلاں وقت اس کی مدد کی، میں نے فلاں وقت اس کی مدد کی، تو اس طرح کے احسان سے جو نیکی کی ہوتی ہے وہ نیکی بھی ضائع ہو جاتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے سورہ رحمان میں فرمایا کہ حل جزاء الاحسان الا الاحسان، کہ بے شک نیکی جو ہے نا وہ اس کا بدلہ نیکی ہے، اور جب انسان نیکی کرتا ہے تو وہ اپنے لیے ہی کرتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جب کوئی میری رضا کے لیے نیکی کرتا ہے تو پھر میں اس کا 2 گنا زیادہ کر دیتا ہوں۔ تو آج ہمیں یہ سوچنے کی ضرورت ہے، دیکھنے کی ضرورت ہے کہ فلسطین میں ہمارے مسلمان بھائی جو ہیں ان کے ہاسپٹل تباہ کر دیے گئے ہیں، ان کی جو معیشت ہے وہ تباہ ہو چکی ہے، اور ان کی عمارتیں، ان کے گھر تباہ ہو چکے ہیں۔ تو ہم جہاں کہیں بھی ہیں اپنے مسلمان بھائیوں کی مدد کے لیے، ان کو اور کچھ نہیں تو ان کے لیے راشن ہی بھیج دیں، ان کے لیے کوئی ایسی رقم کی مدد کر دیں کہ جو اچھے طریقے سے وہاں پہنچ سکے۔ اس کے ساتھ ہی صدق اللہ العظیم و صدقنا رسولہ الکریم۔